اور کچھ دیر رکھے قبضے میں اگر شمسِ آتش، آگ لگ جائے گی اے نہر تیرے پانی میں، ہو بہو حیدر کرار نظر آئیں گے، دیکھو عباس کو آئی نئے قرآنی میں۔ ناب عارف اکبر آبادی بہترین کلام سے نواز رہے تھے۔ مدر رمائے کہ جب سے لب کھولے ہیں حیدر کی ثنا خانی میں، جب سے لب کھولے ہیں حیدر کی ثنا خانی میں، پڑ گئیں مشکلیں اس دن سے پریشانی میں۔ جب سے لب کھولے حیدر کی ثنا خانی میں، پڑ گئیں مشکلیں اس دن سے پریشانی میں۔ اب غدیر قریب ہے، اس میں حدیث ہے کہ اگر ایک مومن کو کوئی اس دن کھانا کھلاتا ہے تو گویا اس نے 124,000 پیغمبروں کو دسترخوان پر کھانا کھلایا۔ اتنا ثواب ملا ہے کہ جب سے لب کھولے حیدر کی ثنا خانی میں، مشکلیں پڑ گئیں اس دن سے پریشانی میں، جتنا ہے سارے رسولوں کو کھلانے کا ثواب اجر اتنا ہے علی والوں کی مہمانی میں۔ جتنا ہے سارے رسولوں کو کھلانے کا ثواب اجر اتنا ہے علی والوں کی مہمانی میں، اجر اتنا ہے علی والوں کی مہمانی میں۔ اب یہ شعر مدار ماں خاص طور سے کہ اجر اتنا ہے علی والوں کی مہمانی میں، میرے اشکوں میں، میرے اشکوں میں ہے ماہ بنی ہاشم کا جمال، میرے اشکوں میں ہے ماہ بنی ہاشم کا جمال، چاند کا عکس نظر آنے لگا پانی میں۔ میرے اشکوں میں ہے ماہ بنی ہاشم کا جمال، میرے اشکوں میں ہے ماہ بنی ہاشم کا جمال، چاند کا عکس نظر آنے لگا پانی میں۔ میرے اشکوں میں ہے ماہ بنی ہاشم کا جمال، چاند کا عکس نظر آنے لگا پانی میں۔ بس یہ آخری شعر، اس کے بعد شاعر آپ کی زحمتوں کے حوالے، سماعتوں کے حوالے، معاف کیجیے گا، زحمتوں سماعتوں کے حوالے، کہ میرے اشکوں میں ہے ماہ بنی ہاشم کا جمال، چاند کا عکس نظر آنے لگا پانی میں۔ میں کوئی ابلیس قریب اس کے نہیں آ سکتا، کوئی ابلیس قریب اس کے نہیں آ سکتا جس کے سجدے ہیں تبرے کی نگہبانی میں۔ کوئی ابلیس قریب اس کے نہیں آ سکتا جس کے سجدے ہیں تبرے کی نگہبانی میں۔ عزیزات، اب میں اپنے ایک مہمان شاعر، مشہور و معروف شاعر، محتاج تعارف نہیں ہے، میں گزارش کر رہا ہوں جناب فیاض رائے بریلی صاحب کی خدمت تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب فیاض رائے بریلی، شعر مصر کی، کفر کیا یوں ہی پریشان موسیِ کاظم سے ہے، کفر کیا یوں ہی پریشان موسیِ کاظم سے ہے، اب بھی اوجے دین و ایمان موسیِ کاظم سے ہے، اب بھی اوجے دین و ایمان موسیِ کاظم سے ہے، اور ہے پسینہ کفر کے ماتھے پہ بس یہ سوچ کر، ہے پسینہ کفر کے ماتھے پہ بس یہ سوچ کر، شمع دین حق فروزاں موسیِ کاظم سے ہے، شمع دین حق فروزاں موسیِ کاظم سے ہے۔ ایک مطلب اور تین چار شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص بنظر اصلاح۔ علی کے ذکر سے جو شخص اختلاف کرے، بطور خاص مطلب پیش کر رہا ہوں جہاں جہاں حضرات ہیں، علی کے ذکر سے جو شخص اختلاف کرے، علی کے ذکر سے جو شخص اختلاف کرے، وہ اپنے خون کی نجاست کا اعتراف کرے، وہ اپنے خون کی
نجاست کا اعتراف کرے وہ اپنے خون کی نجاست کا اعتراف کرے. اور شعر پیش کر رہا ہوں بتاؤ خان جرار بھائی ابلا. کہ میری زبان پہ قصیدہ ہے فخر یوسف کا, میری زبان پہ قصیدہ ہے فخر یوسف کا, کہو کہ آ کے زلیخا میرا طواف کرے. نوازش. میری زبان پہ, میری زبان پہ قصیدہ ہے فخر یوسف کا, کہو کہ آ کے زلیخا میرا طواف کرے, کہو کہ آ کے زلیخا میرا طواف کرے. حضرات ایک شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص یہ بھی. جسے سمجھ نہ ہو ہے کون جانشین رسول, بطور خاص. جسے سمجھ نہ ہو ہے کون جانشین رسول, وہ اپنے شیشے دل کا غبار صاف کرے, وہ اپنے شیشے دل کا غبار صاف کرے. اور شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں جہاں جاتا سی سکتے ہیں بطور خاص. کہ شعور عشق جرار بھائی بطور خاص, شعور عشق لیا ہے بلال سے میں نے, شعور عشق لیا ہے بلال سے میں نے, مجال کیا جو کوئی مجھ سے شین قاف کرے. شعور عشق نوازش لیا ہے بلال سے میں نے, مجال کیا جو کوئی مجھ سے شین قاف کرے, مجال کیا جو. اب شعر دیکھیں حضرات. جسے دکھائی دے بدعت آزائش کا لباس, جسے دکھائی دے بدعت آزائش کا لباس, تو پہلے کعبے کا تبدیل وہ غلاف کرے, تو پہلے کعبے کا تبدیل وہ غلاف کرے, تو پہلے کعبے کا تبدیل وہ غلاف کرے. اور ایک شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں دیکھیں حضرات. کہ ہے یوں غلاف میں کعبہ کے جس طرح سے کوئی, نیر بھائی بطور خاص دوسرا مصرع. ہے یوں غلاف میں کعبہ کے جس طرح سے کوئی
غمِ حسین کی مسجد میں اعتکاف کرے، غمِ حسین کی مسجد میں اعتکاف کرے، غمِ حسین کی مسجد میں اعتکاف کرے۔ اور مقطع پیش کر رہا ہوں آپ سب کی طرف سے، علی کے نام سے فیاض منسلک رہنا، علی کے نام سے فیاض منسلک رہنا، یہ وہ عصا ہے جو دریاؤں میں شگاف کرے، یہ وہ عصا ہے جو دریاؤں میں شگاف کرے، وہ اپنے خون کی نجاست کا اعتراف کرے۔ شکریہ۔ ایک مطلب اور دو تین شروع پیش کر رہا ہوں حضرات، کچھ لوگوں کا حکم ہے حاضر کر رہا ہوں، مطلب بطور خاص پیش کر رہا ہوں۔ مولا کے چاہنے والوں کی نظر مطلع کر رہا ہوں، جہاں جہاں تک محسوس کر سکتے ہیں مطلع محسوس کریں۔ مسلم عصر کو تنہا نہیں ہونے دیں گے، بطور خاص مطلع پیش کر رہا ہوں۔ مسلم عصر کو تنہا نہیں ہونے دیں گے، مسلم عصر کو تنہا نہیں ہونے دیں گے، کربلا کو کبھی کوفہ نہیں ہونے دیں گے، کربلا کو کبھی کوفہ نہیں ہونے دیں گے، کربلا کو کبھی کوفہ نہیں ہونے دیں گے۔ حسنِ مطلع پیش کر رہا ہوں بطور خاص شورا کی نظر، کہ وہ میری آنکھوں کو صحرا نہیں ہونے دیں گے، وہ میری آنکھوں کو صحرا نہیں ہونے دیں گے، میرے آنسو مجھے رسوا نہیں ہونے دیں گے، میرے آنسو مجھے رسوا نہیں ہونے دیں گے، میرے آنسو مجھے رسوا نہیں ہونے دیں گے۔ اور یہ شعر تمام شیعان حیدر کرار کی طرف سے پیش کر رہا ہوں بطور خاص، کہ روضہ فاطمہ زہرا نہ بنے گا جب تک، جتنا محسوس کر سکتے ہوں، روضہ فاطمہ زہرا نہ بنے گا جب تک اپنے احساس پہ سایہ نہیں ہونے دیں گے۔ روضہ فاطمہ زہرا نہ بنے گا جب تک، روضہ فاطمہ زہرا نہ بنے گا جب تک اپنے احساس پہ سایہ نہیں ہونے دیں گے، اپنے احساس پہ سایہ نہیں ہونے دیں گے۔ اور شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص، کہ لے کے جائیں گے مسلح پہ علی کی الفت، لے کے جائیں گے مسلح پہ علی کی الفت، رائے گا ایک بھی سجدہ نہیں ہونے دیں گے۔ نازش لے کے جائیں گے مسلح پہ علی کی الفت، رائے گا ایک بھی سجدہ نہیں ہونے دیں گے،
روزے فاطمہ زہرا نہ بنے گا جب تک اپنے احساس پہ سایہ نہیں ہونے دیں گے, اپنے احساس پہ سایہ نہیں ہونے دیں گے. اور یہ بھی شعر بطور خاص بھائی, کہ شام کی قید میں عابد تو رہیں گے لیکن, مصر ثانی بطور خاص, شام کی قید میں عابد تو رہیں گے لیکن قصر ظالم میں اجالا نہیں ہونے دیں گے. شام کی قید میں عابد تو رہیں گے لیکن قصر ظالم میں اجالا نہیں ہونے دیں گے. اور ایک شعر اور بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ بیڑی جتنی زنجیر پنہانی ہے پنہا دے ظالم, جتنی زنجیر پنہانی ہے پنہا دے ظالم, ہم تیری شب کا سویرا نہیں ہونے دیں گے. جتنی زنجیر پنہانی ہے پنہا دے ظالم, ہم تیری شب کا سویرا نہیں ہونے دیں گے. اور جن کے دل ہوتے ہیں ماتم کی صدا سے زخمی, بطور خاص پیش کراؤ, جن کے دل ہوتے ہیں ماتم کی صدا سے زخمی, حشر تک ہم انہیں اچھا نہیں ہونے دے. جن کے دل ہوتے ہیں ماتم کی صدا سے زخمی, جن کے دل ہوتے ہیں ماتم کی صدا سے زخمی, حشر تک ہم انہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے, حشر تک ہم انہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے, حشر تک ہم انہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے. اور ایک شعر پیش کروں بتاؤ خاص, دو شعر زحمت ہے, کہ کیسے بیعت کے سوال ہی کا بنے گا مدفن, کیسے بیعت کے سوال ہی کا بنے گا مدفن, دفن ہم اس کا جنازہ نہیں ہونے دیں گے, دفن ہم اس کا جنازہ نہیں ہونے دیں گے, دفن ہم اس کا جنازہ نہیں ہونے دیں گے. اور آخری شعر سارے آزاد عرب کا سے پیش کر رہا ہوں بطور خاص, ساتھ لے جائیں گے ہم اشک ازاں کا سورج, ساتھ لے جائیں گے ہم اشک ازاں کا سورج, اپنی مرقد میں اندھیرا نہیں ہونے دیں گے. ساتھ لے جائیں گے ہم اشک ازاں کا سورج, اپنی مرقد میں اندھیرا نہیں ہونے دیں گے, ہم آزاداروں نے فیاض قسم کھائی ہے, ہم آزاداروں نے فیاض قسم کھائی ہے, غم شبیر کو بوڑھا نہیں ہونے دیں گے, بہرحال ابھی شعرا کرام کی تعداد بہت ہے, میں دو نوازش دو تین شعر من حاضر کرتا ہوں. ابو طالب کا بیٹا, ابو طالب کا بیٹا, فضیلت کا مینارہ,
ابو طالب کا بیٹا غدیر خم کا دولہا، ابو طالب کا بیٹا نرالی شان والا، ابو طالب کا بیٹا علی مردوں کو جلائے، علی مردوں کو جلائے، علی سورج پلٹائے، کرشمے دیکھ کے جس کے نسیری چکر کھائے، کرشمے دیکھ کے جس کے زمانہ دھوکہ کھائے، خدا ہے یا ہے بندہ ابو طالب کا بیٹا، خدا ہے یا ہے بندہ ابو طالب کا بیٹا، نہ سب کچھ ایسا پایا نبی نے بیٹی دے دی، نہ سب کچھ ایسا پایا نبی نے بیٹی دے دی، شب ہجرت جو سویا خدا نے مرضی دے دی، شب ہجرت جو سویا خدا نے مرضی دے دی، شرف کا عرش مولا ابو طالب کا بیٹا، زمین پر عرش مولا ابو طالب کا بیٹا، جو اس سے بغض رکھے گا بڑی مشکل سے مرے گا، جو اس سے بغض رکھے گا بڑی مشکل میں پڑے گا، یہاں بھی ہاتھ ملے گا وہاں بھی ہاتھ ملے گا، یہاں بھی ہاتھ ملے گا وہاں بھی ہاتھ ملے گا، ہے بخشش کا دروازہ ابو طالب کا بیٹا، ہے بخشش کا دروازہ ابو طالب کا بیٹا، مکی سے جلنے والوں مکہ سے رشتہ توڑو، مکی سے جلنے والوں مکہ سے رشتہ توڑو، اگر غیرت ہو ذرا بھی طواف کعبہ چھوڑو، اگر غیرت ہو ذرا بھی طواف کعبہ چھوڑو، ہوا ہے اس میں پیدا ابو طالب کا بیٹا، ہوا ہے اس میں پیدا ابو طالب کا بیٹا، ہوا ہے اس میں پیدا ابو طالب کا بیٹا، نصیری تیری باتیں بڑی اچھی لگتی ہیں، بطور خاص اللہ نصیری تیری باتیں بڑی اچھی لگتی ہیں، حقیقت میں جھوٹی ہیں مگر سچی لگتی، حقیقت میں جھوٹی ہیں مگر سچی لگتی ہے، ہے سچ میں رب کے جیسا ابو طالب کا بیٹا، ہے سچ میں رب کے جیسا ابو طالب کا بیٹا، بس آخری بن، جو اس سے دور رہے گا بہت مجبور رہے گا، جو اس سے دور رہے گا بہت مجبور رہے گا، دعائیں نور برٹ کر صدا بے نور رہے گا، دعائیں نور برٹ کر صدا بے نور رہے گا،
سدا بے نور رہے گا. مشیت کا ہے اجالا ابو طالب کا بیٹا. اسے کہتے ہو کافر, جناب ابو طالب والے سے آخری بند پیش کر رہا ہوں. اسے کہتے ہو کافر پیغمبر کا جو چچا ہے, اسے کہتے ہو کافر پیغمبر کا جو چچا ہے. اے فرضی باپ کے بیٹوں, اے فرضی باپ کے بیٹوں. علماء کرام ہے بتائیں گے, کوئی ابن جماعت ہے, کوئی ابن مسافر ہے, کوئی ابن رات برات ہے, کوئی نامعلوم ہے, تمام ہے بھرے پڑے. اے فرضی باپ کے بیٹوں, وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے, وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے. ہے اب بھی غیب میں بیٹھا ابو طالب کا بیٹا, ہے اب بھی غیب میں بیٹھا ابو طالب کا بیٹا. خدا ہے یا ہے بندہ ابو طالب کا بیٹا. وہ نکلا خیمہ حق سے بنی ہاشم کا جیالا, وہ نکلا خیمہ حق سے بنی ہاشم کا جیالا. بتاتی ہے یہ جلالت, بٹھا دو کتنا ہی پہرا, بٹھا دو کتنا ہی پہرا. اٹھا لے جائے گا دریا ابو طالب کا بیٹا, اٹھا لے جائے گا دریا ابو طالب کا بیٹا. خدا ہے یا ہے بندہ ابو طالب کا بیٹا. نعرہ سلام بجاؤ ذرا. دعائیں دیتا ہے قبلہ حسین زندہ باد, دعائیں دیتا ہے قبلہ حسین زندہ باد. کہ تو ہے کعبے کا کعبہ حسین زندہ باد, علی کی گود کا پالا حسین زندہ باد, علی کی گود کا پالا حسین زندہ باد. مصیبتوں سے نہارا حسین زندہ باد, مصیبتوں سے نہارا حسین زندہ باد. وہ قوم مر نہیں سکتی ہے زندگی کی قسم, وہ قوم مر نہیں سکتی ہے زندگی کی قسم. لبوں پہ جس کے ہے نارا حسین زندہ باد, لبوں پہ جس کے ہے نارا حسین زندہ باد. وہ جس کا ملتا ہے شمر و یزید سے شجرا, وہ جس کا ملتا ہے شمر و یزید سے رشتہ, وہ شخص کہہ نہیں سکتا حسین زندہ باد.